حضرات اب سنیے، اس نعت پاک میں جو پوری دنیا کا مسلمان پڑھتا ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نعت نہیں پڑھتے ہیں. فرق ہے، ہم نعت پڑھتے ہیں تو منقبت کا خیال رکھتے ہوئے پڑھتے ہیں. ہماری جو بھی نعتیں ہوتی ہیں اس کے اندر آل محمد کی بھی مدح ہوتی ہے، رسول اللہ کی بھی تعریف اور حمد ہوتی ہے. لہٰذا سے نعت پڑھتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں یوٹیوب وغیرہ کے ذریعے میرے بھائی جو ہیں سامنے دکھ رہے ہیں وہ سب سنے ہوئے ہیں، مگر تھوڑا سا یہاں پہلی بار میں آیا ہوں مادری جی، اس لیے میں وہ نعت پڑھ رہا ہوں.
اور کسی اور کی زبان ہوتی تو کوئی نہ مانتا، اس لیے شیعہ سنی جتنے بھی حضرات رسول اللہ کے چاہنے والے وہ سب اس بات کا اقرار کرتے ہیں۔ دیکھتا ہوں آپ کہاں تک اقرار کرتے ہیں کہ غصب مال حق کیا ہے، غصب مال حق کیا ہے، حق کے توجہ اور آپ سے جانا چاہوں گا کہ کس طرح ہے ان کا